میکنی گنا شان تو السلام علیکم میرا نام اعظم خان ہے اور ہم میں اپنے دوست کے ساتھ آیا ہوں F7 میں ہم رہتے ہیں اسلام آباد میں تو ہمیں بہت اچھا لگا بالکل ایک ریل لائف وار والی فیلنگ آ رہی تھی اور ہمیشہ آتے ہیں اور پروٹیکشن بالکل فٹ ہوتی ہے سٹاف بھی بڑا کوآپریٹو ہے تو ایز سچ ہمیں تو ہم نے بہت انجوائے کیا اور میں سب کو یہ کہوں گا کہ وہ ادھر آئیں اور انجوائے کریں ٹیمز لے کے آئیں یہ کافی اچھی انٹرٹینمنٹ کی جگہ ہے پاکستان میں